بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم میں ابو حماد اویس عربی زبان کے حروف ہجا کل 29 ہیں الف سے لے کر یا تک آج الف کے بارے میں بات کرتے ہیں الف کا مخرج الگ ہے اور حمزہ کا مخرج الگ ہے الف کا مخرج ہے منہ کے اندر کا خلا یعنی زبان اور تالو کے بیچ میں جو خالی جگہ ہے وہاں سے الف ادا ہوتا ہے جیسے اسامہ اب اسامہ میں سین کے بعد جو الف ہے یہ اس کی ادائیگی منہ کے اندر کا جو خالی حصہ ہے وہاں سے اس کی ادائیگی ہو رہی ہے اور حمزہ کا مخرج ہے حلق یعنی حلق کا نیچے کا حصہ جسے سینہ کہتے ہیں یہ حمزہ کا مخرج ہے حمزہ کی ادائیگی سینے کی طرف سے ہوتی ہے اب اس ان دونوں میں فرق کیا ہے فرق یہ ہے کہ الف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے اور بغیر جھٹکے کے اسے ادا کیا جاتا ہے جیسے اسامہ والی جو مثال ہے اب اسامہ میں سین کے بعد جو الف ہے یہ بغیر جھٹکے کے ادا ہو رہا ہے اور اسی مثال میں اسامہ میں جو پہلا حرف ہے حمزہ اب حمزہ یا تو متحرک ہوگا جیسے اسامہ والی مثال اور حمزہ یا تو ساکن ہوگا تو ساکن ہونے کی صورت میں اسے جھٹکے کے ساتھ ادا کیا جائے گا جیسے اقرا اقرا اس مثال میں شروع میں بھی حمزہ ہے آخر میں بھی حمزہ ہے شروع کا حمزہ متحرک ہے آخر کا حمزہ ساکن ہے لیکن ساکن ہونے کی صورت میں اس کی ادائیگی جھٹکے کے ساتھ ہو رہی ہے السلام